आधी रात को अचानक मेरी आंख खुली तो मैं ये देखकर हैरान रह गई कि मेरे शौहर बिस्तर पर मौजूद नहीं थे। पहले तो मुझे लगा शायद वॉशरूम में ना हो, मगर जब 10-15 मिनट गुजर गए वो बाहर ना आए तो मैं उठी और इधर उधर देखने लगी। जावेद को कहीं ना पाकर मैं तेजी से बाहर की जानिब चल पड़ी। अभी मैंने हवेली के सहन में कदम रखा ही था कि घर के बैरूनी दरवाजे से मुझे जावेद आता हुआ नजर आया। रात के इस पहर उन्हें बाहर से आता देखकर मुझे बहुत ताज्जुब हुआ था। जावेद पहले मुझे देखकर घबरा गए, मगर चंद ही सेकंड में उन्होंने अपने तासुरात नॉर्मल कर लिए। मैं तेजी से उनकी जानी बढ़ी और बोली, इस वक्त आप कहाँ चले गए थे? तब जावेद बोले, कहीं नहीं, बस मुझे घबराहट हो रही थी तो सोचा बाहर जाकर हवा खोरी कराऊं। उनकी बात पर मुझे यकीन आ गया, क्योंकि अभी शादी को बमुश्किल एक हफ्ता ही हुआ था, सो शक करने की गुंजाइश नहीं बनती थी। मैं नींद की बड़ी कच्ची थी, बचपन से ही ऐसी थी। रात सोते वक्त हल्की सी आवाज पर मेरी आंख खुल जाती थी। अगली रात फिर अचानक आंख खुली तो हस्बे मामूल जावेद अपने कमरे में मौजूद नहीं थे। मैं जल्दी से उठी और सहन के गेट की जाने बढ़ी। अभी मुझे गेट से कदम बाहर निकाले चंद मिनट ही हुए थे कि सामने से जावेद जाता हुआ नजर आ गया, जो हवेली के पिछले हिस्से की जानिब मुड़ रहा था। रात बहुत खामोश थी, हर तरफ खूब अंधेरा था, इसलिए डर के मारे मैं खामोशी से वापस आ गई और बिस्तर पर लेटकर सोचती रही कि आखिर क्या माजरा है। थोड़ी देर बाद जावेद वापस आ गए, मगर मैंने उनसे कुछ नहीं पूछा और खामोशी से सो गई। मगर उस दिन के बाद से मेरा दिमाग एक अजीब सी उलझन का शिकार था। मुझे जावेद से पहली ही नजर में मोहब्बत हो गई थी और मैं किसी भी सूरत उन पर शक नहीं करना चाहती थी। अगले दिन मैंने घर की मुलाजमा से पूछा कि घर के पिछले हिस्से में कौन रहता है। मेरी बात सुनकर मुलाजमा ने हैरत से मुंह पर हाथ रख लिया और बोली, बीबी जी, आज तो आपने ये बात कर ली है, मगर खुदा के लिए दोबारा मत कीजिएगा। साहब जी ने सख्ती से इस घर के बारे में बात करने से रोका हुआ है। कोई नहीं जानता कि इस घर में क्या है और कौन रहता है, इसलिए आप भी दोबारा इस घर के बारे में कोई सवाल मत कीजिएगा। अगर साहब जी को पता चल गया कि मैंने आपसे इस बारे में कोई बात की है तो गजब हो जाएगा, वो उसी वक्त मुझे काम से निकाल देंगे। ये कहकर वो अपनी फटी हुई आंखें लेकर वहां से निकल गई। मैं काफी देर उसके रवैये पर हैरान वहीं खड़ी सोचती रह गई। आखिरकार मैं इस नतीजे पर पहुंची कि शाम को जब जावेद आएगा उसे से खुद ही सच्चाई मालूम करूंगी। मैं जानती थी वो मुझसे बेपनाह मोहब्बत करता है, मुझसे कुछ नहीं छुपाएगा। रात को जावेद के आते ही मैंने मौका पाते ही उनसे पूछा, कल मैंने आपको हवेली की जानिब जाते हुए देखा था, आप वहां क्यों गए थे? मेरी ये बात करने की देर थी कि मेरे शोहर जावेद ने हैरत से मेरी जानिब देखा। अगले ही लम्हे मेरे मुंह पर जोरदार थप्पड़ पड़ा था। वो मेरा मुंह दोनों हाथों से पकड़कर बोले, तुम मेरी जासूसी करती रहती हो, आज तो तुमने ये हिम्मत कर ली है, मगर आइंदा तुमने उस तरफ जाने की हिम्मत भी की तो वो दिन तुम्हारी जिंदगी का आखिरी दिन होगा। उनकी आंखों में मारे तैश के खून उतर आया था। उनका लहजा इतना सख्त था कि उनके छोड़ते ही मैं एकदम पीछे हटी। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मुझसे बेपनाह मोहब्बत करने वाला शख्स, इतने बड़े घर का चश्मो चराग, लंदन यूनिवर्सिटी से पढ़कर आने वाला, इस कदर गैर मुहज्जिब और जाहिलाना हो सकता है। मेरी आंखों में नमी उतर आई थी, जिसे मैंने खामोशी से छुपा लिया। मैं उनके इस रवैये पर चुप हो गई, मगर मैंने दिल में एक फैसला कर लिया था जिसे मैंने हर हाल में पाया तकमील को पहुंचाना था। वो रात खामोशी से गुजर गई। मुझे अगली शाम का इंतजार था, मगर उस रात गैर मुतवक्का तौर पर जावेद कहीं नहीं गए थे। उसके बाद भी तकरीबन पूरा हफ्ता वो कमरे से बाहर नहीं निकले थे, मगर जावेद का रवैया मेरे साथ बदला बदला सा था। अब मेरे तजस्सुस का मादा दम तोड़ने लगा था। मैंने सोच लिया कि उनका घरेलू मामला है। अगर ये मुझे नहीं बताना चाहते तो मुझे बार बार सवाल नहीं करना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो अपना ही घर बर्बाद कर बैठूं। मगर ठीक एक हफ्ते बाद आधी रात को अचानक मुझे ऐसा लगा जैसे कमरे का दरवाजा खुला हो। मैंने एकदम आंख खोली तो जावेद कमरे से बाहर निकल रहा था। उसने पीछे मुड़कर देखा। मैंने फौरन आंखें मूंद ली और सोने का नाटक करने लगी, मगर जैसे ही वो कमरे से बाहर निकला
میں بھی تیزی سے اس کے پیچھے پیچھے چل دی۔ میں نے دل میں یہ تہیہ کر لیا کہ آج تو میں سچ جان کر ہی رہوں گی۔ آخر جاوید مجھ سے کیا چھپا رہے ہیں؟ میں بھی اٹھ کر ان کے پیچھے چل پڑی تھی۔ جاوید پیچھے مڑ مڑ کر بار بار دیکھ رہا تھا، مگر جیسے ہی وہ پیچھے مڑتا میں کسی نہ کسی چیز کے اوٹ میں چھپ جاتی۔ حویلی بہت بڑی تھی، سو میرے لیے یہ کرنا مشکل نہیں تھا۔ جاوید حویلی سے باہر نکل چکا تھا۔ رات ٹھنڈی اور یخ بستہ تھی، اس پر دھند اس قدر زیادہ کہ ہاتھ کو ہاتھ بھی نظر نہیں آتا تھا، اس لیے میں تھوڑا فاصلہ رکھ کر دبے قدموں پیچھے چلتی رہی۔ جاوید کو پتہ نہیں تھا میرے پیچھے کون ہے، وہ حویلی میں جا چکا تھا، مگر میں تیزی سے اندر لپکی۔ دروازے میں اس نے قدم رکھا، پھر سامنے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا، لیکن خوشی کی بات یہ تھی کہ وہ دروازہ تھوڑا سا کھلا رہ گیا۔ میں برآمدے کی ایک دیوار کی اوٹ میں چھپ کر اندر کا منظر بآسانی دیکھ سکتی تھی۔ اندر جاتے ہی جاوید نے کمرے کی لائٹ کھولی، مگر اس کے بعد کا منظر میرے ہوش اڑا گیا تھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی سچائی اتنی بھیانک ہوگی۔ میں نے وہاں ایک خوبصورت لڑکی دیکھی جو ویل چیئر پر بیٹھی تھی۔ میرا شوہر اس کی گود میں سر رکھ کر اس سے باتیں کر رہا تھا۔ میرے لیے یہ منظر ناقابل برداشت تھا۔ میری آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے۔ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میرا شوہر میرے ہوتے ہوئے اس طرح کی سرگرمیوں میں ملوث ہوگا۔ میرے اوپر جیسے قیامت برپا ہو گئی کہ میں کیسے برداشت کر سکتی تھی کہ میرا شوہر آدھی رات کو اٹھ اٹھ کر کسی غیر لڑکی کی قربت میں جا بیٹھے۔ میں اپنے آنسو پوंچھتی تیزی سے وہاں سے مڑی اور کمرے میں جاتے ہی سامان نکال کر بیگ میں ڈالنے لگی۔ اب میں فیصلہ کر چکی تھی کہ مجھے اس شخص کے ساتھ نہیں رہنا۔ میرے آنسو اور میرے ہاتھوں کی کپ کپاہٹ میرا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ ابھی میں نے کچھ کپڑے نکالے ہی تھے کہ اچانک جاوید کمرے میں داخل ہوا۔ مجھے اس قدر طیش میں دیکھ کر حیران ہوا اور بولا، یہ تم اس وقت کیا کر رہی ہو؟ کہاں جا رہی ہو؟ اس کے الفاظ میرے کانوں میں زہر بن کر گھل رہے تھے۔ میں فوراً اس کی جانب بڑھی۔ میں چیختے ہوئے بولی، میں تمہارے ساتھ ایک سیکنڈ کے لیے بھی نہیں رہ سکتی۔ تم ایک بے وفا شخص ہو، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ اپنی بیوی کے ہوتے ہوئے تم دوسری عورتوں کی گود میں سر رکھ کر روتے ہو۔ میرے یہ کہنے کی دیر تھی کہ ایک زناٹے دار تھپڑ اس نے میرے منہ پر دے مارا۔ تھپڑ کی شدت ایسی تھی کہ میں نے خود کو مشکل سے گرتے گرتے سنبھالا تھا۔ تھپڑ مار کر بھی جاوید کا جنون کم نہ ہوا۔ وہ بولے، تمہیں شرم نہیں آتی اس قسم کی باتیں کرتے ہوئے؟ تم اس عورت کی حقیقت جان جاؤ گی تو تمہیں خود سے نفرت ہو جائے گی، اور جو کچھ تم نے بولا ہے اس پر شرمندگی محسوس ہوگی۔ اس کے یہ الفاظ سن کر میں حیران رہ گئی۔ یہ کہتے ہوئے میرا شوہر زمین پر بیٹھ گیا اور بچے کی طرح بلبلا کر رونے لگا۔ میری آنکھوں میں حیرت کے آنسو بھی تھے۔ اس کی حالت دیکھ کر میں بھی زمین پر بیٹھ گئی۔ میں نے اس کے ہاتھوں کو تھام لیا اور پوچھا، جاوید، مجھے آپ بتاتے کیوں نہیں اس لڑکی سے آپ کا کیا رشتہ ہے؟ تب روتے روتے وہ لمحہ بھر کو رکے اور آہٹ لے کر بولے، یہ ان دنوں کی بات ہے جب میں پڑھائی مکمل کرنے کے بعد پہلی بار لندن سے واپس آیا تھا۔ میں نے جیسے ہی گھر میں قدم رکھا میری نظر 5 خوبصورت لڑکیوں پر پڑی۔ وہ پانچوں ایک سے بڑھ کر ایک تھیں، بے حد معصوم اور خوبصورت تھیں۔ میں نے شام کے کھانے پر اماں سے ان کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ بیٹا، یہ ہماری کام والی حلیمہ ماسی کی بیٹیاں ہیں، تمہاری بہنیں ہیں۔ مگر اماں کی یہ بات سن کر میرے دل میں کئی شیطانی خیالات اڑل آئے تھے۔ کیونکہ میں باہر سے پڑھ کر آیا تھا اس لیے میرے لیے یہ کوئی نئی بات نہیں تھی۔ مجھے تو دل لگانے کا اچھا بہانہ مل گیا تھا۔ وہ گھر میں چلتی پھرتی رنگ برنگی تتلیاں لگتی تھیں، ہر وقت میری خدمت کے لیے تیار رہتی۔ ایسے میں ان سے فائدہ کیسے نہ اٹھاتا؟ میں نے ایک ایک کر کے ان 5 بہنوں کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ وہ پوری طرح میرے جال میں پھنس چکی تھی۔ میں نے باری باری ان 5 کے ساتھ اپنی شیطانی خواہشات کو پورا کیا۔ میں ہر ایک سے مختلف وقت میں ملتا تھا تاکہ کسی کو شک نہ ہو۔ ان میں سے سب سے چھوٹی 14 سال کی تھی جو مجھے بے حد پیاری لگتی تھی۔ وہ ساری لڑکیاں انتہائی معصوم تھیں، لہٰذا آسانی سے میرے بہکاوے میں آ جاتی۔ حلیمہ ماسی تو یہی سمجھتی کہ میں ان کے لیے بھائیوں کی طرح ہوں، مگر میری زندگی لطف اور سرور سے بھر چکی تھی۔ میں انہیں اپنے پیروں تلے مسلتا رہا، مگر میرا برا وقت اس وقت شروع ہوا جب ایک رات ان کی سب سے چھوٹی بیٹی میرے کمرے میں آئی اور بولی، صاحب جی، میں آپ کے بچے کی ماں بننے والی ہوں۔ اس کی بات سن کر میں ہکا بکا رہ گیا۔
बल्कि मैं तो बिल्कुल अनजान बन गया। मैंने कहा, ये तुम क्या कह रही हो? तब वो मेरे पाँव में गिर गई और बोली, साहब जी, सच कह रही हूँ, मैं आपके बच्चे की माँ बनने वाली हूँ। ये सुनकर मेरा दिमाग सुन्न हो गया। मैंने उसे परे धकेला और कहा, ये क्या बकवास कर रही हो? पता नहीं किसका गंध तुम मुझ पर थोप रही हो। वो मेरे सामने रोती रही, हाथ जोड़कर कहती रही, खुदा के लिए साहब जी, इसे कबूल कर ले, वरना मैं कहीं की नहीं रहूंगी। आप जानते हैं, ये आपका ही बच्चा है। मुझे तो आज तक किसी नामहरम ने छुआ तक नहीं, मगर मैंने उसकी कोई फरियाद नहीं सुनी। उसे कमरे से निकाल दिया, जबकि मुझे ये तो मालूम ही था कि बच्चा मेरा ही है। अगली सुबह मासी हलीमा मेरी माँ के पास आई, उन्हें सब कुछ बता दिया। वो भी बहुत रोई, गिड़गिड़ाई, मगर माँ ने उसे बहुत ज्यादा बेइज्जत किया और कहा, तुम्हें शर्म नहीं आती? जिस थाली में खाती हो उसी में थूकती हो। मालकों के बेटे पर इस तरह का घटिया इल्जाम लगाते हुए कुछ शर्म तो करती। ये सब तुम गरीबों की चालें होती हैं। हम जैसे बड़े घरों के बच्चे फांसने के लिए। मेरे बेटे का मेयार इतना गिरा हुआ कतन नहीं है कि वो एक नौकरानी के साथ ऐसे ताल्लुकात कायम करे। मेरी माँ ने हलीमा को धुतकार कर घर से निकाल दिया। इसी शाम हमें मालूम हुआ कि उनकी छोटी बेटी ने खुदकुशी कर ली है। तब भी मुझे उस पर रहम नहीं आया था। उसी दिन मेरी माँ ने उसे बुलाकर बहुत से पैसे दिए और कहा कि वो अपनी बेटियों को लेकर किसी दूसरे शहर चली जाए और कभी भी हमारी हवेली वापस ना आए। फिर मासी हलीमा अपनी बाकी बेटियों को लेकर यहाँ से कहीं दूर चली गईं और दोबारा कभी वापस नहीं आई। मेरे दिल में एहसास निदामत तो बहुत था, मगर मैं बिल्कुल खामोश रहा। अगर कुछ कहता तो पूरे खानदान की इज्जत खाक में मिल जाती। उसके बाद फिर से जिंदगी एक नई डगर से शुरू हुई। सब कुछ अपने मामूल के मुताबिक चल रहा था। मेरी बहन फिरदौस, जो कि कॉलेज जाती थी, एक दिन उसने मुझे फोन पर बताया कि भाई, कि मुझे प्रैक्टिकल का कोई काम है, इसलिए आज मुझे आने में देर हो जाएगी। आप मुझे 4 बजे लेने आ जाना। उस रोज हमारा ड्राइवर भी घर नहीं था, इसलिए उसे लेने मुझे ही जाना था। मगर अल्लाह ताला की करनी ऐसी कि उस दिन मैं अपने दोस्तों के साथ घूमने बाहर चला गया। मुझे बाहर गए हुए रात के 9 बज गए। अचानक मेरी माँ का फोन आया। उन्होंने बताया कि फिरदौस अभी तक घर वापस नहीं आई, उसका फोन भी बंद जा रहा है। उसी वक्त धमाके से मुझे ख्याल आया कि फिरदौस ने तो मुझे कहा था कि मैं उसे 4 बजे लेने आ जाऊं। मैं अपनी बहन को अच्छी तरह से जानता था। मेरी बहन बहुत डरपोक थी, वो अकेले एक कदम भी नहीं उठा सकती थी। मैं तेजी से वहां से उठा और अंधाधुंध गाड़ी चलाता हुआ उसके कॉलेज जा पहुंचा, मगर वहां पर कोई मौजूद नहीं था। कॉलेज का गेट खुला हुआ था। मैं जल्दी से कॉलेज के अंदर गया और पागलों की तरह अपनी बहन को ढूंढने लगा। मेरी रगों में खून किसी खौफ के तहत उबल रहा था। जहन में अजीब किस्म के वहम उठ रहे थे। मैंने तकरीबन हर जगह उसे ढूंढ लिया। कमरे बाहर से बंद थे। जैसे ही मैं गेट की तरफ बढ़ने लगा, मेरी नजर कॉलेज के वॉशरूम पर पड़ी, जिनमें से कुछ के दरवाजे खुले हुए थे और कुछ के बंद थे। मैं तेजी से उनकी तरफ लपका। जैसे ही मैंने पहले वॉशरूम का दरवाजा खोला, तो मेरे सामने का मंजर मेरे लिए इंतहाई वहशतनाक था। मैंने अपनी बहन को ऐसी हालत में देखा, शायद कोई भी भाई उसे लफ्जों में बयान नहीं कर सकता। अपनी बहन को देखकर मेरे तो पैरों तले से जमीन निकल गई। मुझे लगा जैसे पूरे कॉलेज की इमारत मेरे ऊपर आन गिरी हो। मैंने जल्दी से अपने गले में लपेटी शाल को उतारा और अपनी मुर्दा बहन के वजूद को उसमें लपेट कर उठाया और गाड़ी में लिटा दिया। वो पहली बार था जब मेरे हाथ खौफ से कपकपा रहे थे, जब मलिक जावेद को सच में खौफ महसूस हुआ था। अपनी बहन को देखकर मेरे सामने मेरा माजी घूमने लगा था। कैसे मैंने उन 5 मासूम लड़कियों की जिंदगियां बर्बाद की थीं और आज मेरी बहन के साथ ये क्या हो गया था। मेरी बहन में तो मेरी जान थी। वो कॉलेज की कामयाब तरीन तालबा थी, जिसकी जहानत की हर कोई मिसाल देता था। आज उसकी जिंदगी तबाह बर्बाद हो गई थी। उसकी हालत देखकर कोई भी आसानी बता सकता था कि उसके साथ कौन सा जुल्म हुआ है, मगर मैं उसे पूरी दुनिया से छुपाना चाहता था। मैं नहीं चाहता था अब कोई मेरी बहन पर गंदी नजर डाले। उसने हल्की सी आंखें खोली तो मैंने उसे अपने सीने से लगा लिया। मेरी आंखों से आंसू तेज बारिश की तरह बहते जा रहे थे। मेरे साथ लगते ही वो इतना बोली, भैया, आप कहाँ चले गए थे? मैंने आपका इतना इंतजार किया, आप कहाँ रह गए थे भैया? नेम गनूदगी में बस वो इतना ही कह पाई थी, मगर वो फिर खामोश हो गई, हमेशा हमेशा के लिए।
میں نے تیزی سے گاڑی ہسپتال کی طرف بڑھائی کیونکہ میں اسے اس طرح زندگی سے لڑتے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ ادھر پورے خاندان کو یہ بات پتہ چل گئی تھی کہ فردوس ایک پوری رات گھر سے غائب رہی ہے، اس لیے ہم فردوس کے بارے میں کسی کو کچھ نہیں بتا سکے تھے۔ ڈاکٹر نے ٹیسٹ کرنے کے بعد جو رپورٹ لکھ کر دی تھی، میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ میری بہن کے ساتھ اجتماعی زیادتی کی گئی تھی۔ یہ ایک پولیس کیس تھا، پولیس بھی آ چکی تھی۔ میری بہن سے بیان لیا گیا اور پھر تفتیش کرنے پر معلوم ہوا کہ چوکیدار اور اس کے 4 ساتھیوں نے مل کر اپنی درندگی کا نشانہ بنایا تھا۔ یہ ایک ایسا راز تھا جو ہم نے خاندان اور علاقے میں کسی پر عیاں نہیں ہونے دیا تھا۔ میری بہن کے ساتھ جن لوگوں نے زیادتی کی تھی وہ بھی پولیس کی حراست میں تھے، لیکن اس دن کے بعد مجھے اپنے وجود سے نفرت ہو گئی تھی، کیونکہ یہ میں ہی تھا جس نے فردوس کو اس مقام تک پہنچایا تھا۔ اپنی بہن کا اصلی مجرم میں ہی تھا۔ میں اندر سے ٹوٹ کر ختم ہو چکا تھا۔ ہم نے رسوائی سے بچنے کے لیے پورے خاندان میں یہی مشہور کیا کہ فردوس ایک ایکسیڈنٹ میں مر گئی ہے۔ ہم نے فردوس کا ایک چھوٹا سا نمازی جنازہ بھی پڑھا دیا۔ کوئی بھی فردوس کے بارے میں کچھ نہیں جانتا، جبکہ سچ تو یہ ہے میری بہن جیتے جی مر چکی تھی۔ اسے 3 دن بعد ہوش آیا، مگر اس نے ایک چپسی سادھ لی اور ڈاکٹر نے اس پر ایک جان لیوا انکشاف کیا کہ میری بہن اب کبھی چل نہیں سکے گی۔ وہ 1 مہینہ ہسپتال میں رہی۔ 1 مہینے میں میں نے اپنے والدین کو بھی کھو دیا۔ میرے ماں باپ اسی صدمے میں اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ میری بہن بھی دوبارہ زندگی کی طرف لوٹ کر نہیں آئی۔ میری زندگی یکسر بدل گئی۔ اس وقت مجھے رہ رہ کر ماسی حلیمہ کا خیال آتا۔ یہ سب میرے گناہوں کی سزا تھی جو میری بہن کو مل رہی تھی۔ میں نے رو رو کر اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافیاں مانگی، مگر شاید میرا گناہ میری معافی تلافی سے بڑا تھا۔ میں نے اپنی بہن کو گھر لا کر سب کو یہ نہیں بتایا کہ وہ زندہ ہے۔ میں ہر رات اس سے ملنے جاتا ہوں اور اس سے باتیں کرتا ہوں، اس کے پیر پکڑ کر معافیاں مانگتا ہوں، مگر وہ میری کسی بات کا جواب نہیں دینا چاہتی۔ میں اس کی آواز سننا چاہتا ہوں، مگر وہ کچھ نہیں کہتی۔ میں چاہتا ہوں کہ وہ مجھ سے لڑے، چھوٹی چھوٹی فرمائشیں کرے، مگر اس کی تو جیسے ہر فرمائش دم توڑ چکی ہے۔ وہ دن میں تھوڑی دیر آرام کرتی ہے، مگر اس کی پوری رات جاگتے ہوئے گزرتی ہے۔ تمہارے آنے سے قبل میری زندگی بہت خاموش اور بے رنگ ہو گئی تھی۔ میں اکثر راتوں کو ڈر جایا کرتا تھا، لیکن پھر تم میری زندگی میں آئی۔ میں نے تم سے شادی اس لیے کی کیونکہ تمہارا ساتھ پا کر میں زندگی کی طرف لوٹا تھا، مگر آج تم نے میری زندگی پر بہت بڑا داغ لگا دیا ہے۔ اپنے شوہر کی کہانی سنتے ہوئے میرے کئی بار آنسو بارش کی طرح برسے تھے۔ میں حیرت میں مبتلا ہو گئی تھی اور رو رو کر نڈھال ہو گئی۔ تب میں نے انہیں کہا کہ آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے۔ اگر آپ اسے خوشیاں نہیں دے سکتے تو اسے کمرے میں بند بھی مت کریں۔ میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں میں اسے زندگی کی طرف لاؤں گی، اس کے چہرے پر واپس وہی مسکراہٹ قائم کروں گی۔ میری بات سن کر انہوں نے پر امید نگاہوں سے میری جانب دیکھا۔ شاید انہیں میری بات ناممکن لگ رہی تھی۔ اس دن کے بعد سے میں دن رات فردوس کی خدمت میں لگ گئی۔ فردوس کو میں اس کی بھابھی کے طور پر ملی تھی۔ میں اسے زیادہ وقت دیتی تھی۔ اس سے حسین لڑکی میں نے آج تک نہیں دیکھی تھی۔ میں چاہتی تھی اسے زندگی کی طرف لا کر اس کے حسن کو 4 چاند لگا دوں۔ چونکہ وہ لڑکی تھی اس لیے لڑکی کی کمپنی میں مجھے زیادہ خوشی ہوتی تھی، مگر میں اسے جو بھی کہتی وہ بس خاموشی سے اپنے پیروں کی جانب دیکھتی رہتی یا کبھی کبھار میرے چہرے کو دیکھتی۔ میں نے اس کے لیے ایک فزیوتھراپسٹ کا بھی بندوبست کیا جو کہ ایک لڑکی تھی، اور وہ روز آ کر اسے ورزش کروا دیا کرتی۔ وقت یوں ہی گزرتا گیا۔ آہستہ آہستہ فردوس مسکرانے لگی۔ جس دن وہ پہلی بار مسکرائی وہ دن میرے اور جاوید کے لیے بہت خاص تھا۔ اس دن کے بعد ہم نے اپنی کوشش دگنی کر دی۔ آخر کار نہ صرف وہ اپنے پیروں پر چلنے لگی بلکہ نارمل طریقے سے باتیں بھی کرنے لگی۔ جاوید اور میری زندگی میں اب وہ ایک اہم حصہ بن چکی تھی۔ خاندان والوں کو جب حقیقت کا پتہ چلا انہوں نے بہت کچھ کہا، لیکن ہم نے ان کی پرواہ نہیں کی۔ میں نے اور جاوید نے مل کر فردوس کی ایک اچھی گھرانے میں شادی کروائی، مگر افسوس کی بات یہ تھی کہ وہ کبھی ماں نہیں بن سکی۔ اس بات کا اسے بہت دکھ تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے میری گود میں بیٹے جیسی نعمت ڈال دی۔ میں بہت زیادہ خوش تھی، لیکن جاوید نے مجھ سے اجازت لے کر وہ بیٹا فردوس کو دے دیا۔ مجھے خوشی تو بہت ہوئی، لیکن اولاد کے کھو جانے کا دکھ بھی تھا، کیونکہ مجھے اپنے پہلے بیٹے سے بہت لگاؤ تھا۔ فردوس اب اپنے گھر میں خوش ہے۔ مجھے بھی اللہ نے 3 اور بچوں سے نوازا ہے۔ آج اس بات کو بڑا عرصہ گزر گیا ہے
میں، جاوید اور فردوس تینوں ہی ایک خوشگوار زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔